بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ سے آج ایک عظیم مقصد بتانے کے لیے ایک بہت اونچا مقصد بتانے کے لیے مخاطب ہوں اور وہ مقصد میں سمجھتا ہوں آپ تمام سامعین جو ہمارے چینل کے ساتھ منسلک ہیں جن کا ہمارے ساتھ تعلق ہے فون پہ بات چیت ہوتی ہے جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں ان سب کی دعاؤں اور ان کے خلوص اور ان کی محبت کا نتیجہ ہے وہ کیا ہے کہ میں انشاءاللہ نومبر کی 7 تاریخ کو عمرہ کی ادائیگی اس مبارک کام کی سعادت کے لیے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ ان مقدس مقامات پہ جا رہا ہوں اور یہ پکی بات ہے کہ آپ سامعین کی دعاؤں اور آپ کے خلوص کا نتیجہ ہے یہ آگاہ کرنا میں اس لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے ان دنوں میں پھر آپ کے ساتھ فون پہ رابطہ نہیں ہو سکے گا بلکہ اس سے پہلے بھی اگر 1-2 دن ہماری مصروفیت کی وجہ سے آپ کے ساتھ رابطہ نہ ہو سکے تو آپ پریشان نہ ہو لیکن میرا آپ سے اس بات کا وعدہ ہے انشاءاللہ وہاں جا کر مکہ مکرمہ کے اندر اور وہاں کے تمام مقدس مقامات کے اوپر اسی طرح مدینہ منورہ میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جنت البقیع کے اندر اور تمام مقدس مقامات کے اوپر میں آپ کو بالکل بھولوں گا نہیں آپ کے لیے وہاں خصوصی دعائیں کروں گا جس طرح آپ فون پہ آپ پریشانیاں بتاتے ہیں انشاءاللہ اسی طرح وہاں بھی خلوص دل سے دل کی گہرائی سے آپ کے لیے دعائیں کروں گا جس طرح بعض لوگوں کی پریشانی صحت کے بارے میں ہے بعض لوگوں کی روزگار کے بارے میں ہے اور بعض لوگوں کی بچیوں کے رشتوں کے بارے میں ہے اس طرح بہت سے لوگوں کی مختلف پریشانیاں اور الجھنیں ہیں اللہ کے فضل و کرم سے وہاں جس طرح میں اپنے لیے دعائیں کروں گا اسی طرح آپ کے لیے بھی یہ دعائیں کروں گا اور میری آپ سے گزارش ہے آپ بھی میرے لیے اسی طرح دعائیں کریں اللہ خیر و عافیت سے مجھے اس عظیم مقصد کے لیے وہاں پہنچائے اور خیر و عافیت سے اللہ واپس لے کر آئے اور ایک اہم بات یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ فون پہ آپ کے ساتھ رابطہ تو نہیں ہوگا لیکن کمنٹس کے ذریعے آپ سے رابطہ ہوگا اور کمنٹس کا آپ کو جواب بھی ملتا رہے گا اور اس کے علاوہ میری ویڈیوز سے بھی آپ فائدہ اٹھاتے رہیں گے پوری ترتیب سے اسی طرح ویڈیوز بھی آپ کو ملتی رہیں گی اور ربیع الاول کے مہینے میں بہت اہم قسم کی ویڈیوز ہیں ان کے غور سے سنیں اور ان کا اندر جو میں نے نصیحتیں اور جو وظائف بتائے ہیں وہ بھی بہت بابرکت اور بہت اونچے ہیں ان کا آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا یہ اطلاع میں نے آپ کو بتا دیا انشاءاللہ واپسی پہ آ کر پھر اسی طرح فون پہ بھی آپ کے ساتھ بات چیت ہوگی اللہ رب العزت
आपको अपने तमाम नेक मकासद के अंदर कामयाब फरमाए, अल्लाह आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और तमाम जायज़ हाजात को अल्लाह अपनी रहमत से पूरा फरमाए। तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, आप खुशी से इजाज़त दें। इंशाअल्लाह मैंने आपके साथ जो वादे किए हैं दुआओं के, आपको कहने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ मैं कभी भी भुला नहीं सकता, इसलिए कि आपकी दुआओं से जब मैं जा रहा हूँ तो मेरा भी हक बनता है मैं आपके लिए ये दुआएं करूँ, ताकि अल्लाह आपको ये सआदत नसीब फरमाए और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत भी नसीब फरमाए। आखिर में चंद अशआर हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हैं, वो सुन लें, फिर मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। जिंदगी ज़ेरे ज़मीं होकर रह गई, जिंदगी ज़ेरे ज़मीं होकर रह गई, जन्नत कनीज बन के मदीने में रह गई। फूलों का हुसन हजरत यूसुफ को मिल गया और खुशबू सिमट कर मोहम्मद के पसीने में रह गई। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।